साढ़े सोने मुंडे वो तुमने बड़ी मुश्किलों से उनसे जान छुड़ाई है। वो हम इधर आ गए, थानियां जो हीरो ने हमारे लड़कों के साथ होंगी, डरो उस दिन से। इसलिए हम कोई नहीं घबराए हुए। हम तो अभी हम लड़कों को कहेंगे ओए जाओ जाके उठे मीना कुमारी नू फाड़ लो, तो ये तो ऐसे ही चले जाएंगे, बगैर किसी जंग के चले जाएंगे, चाहे वो 65 कर। ओए डरो उस दिन से। जिस दिन देखो, जब कलमा गो मुसलमान जो हैं, देखे चाहे मेरा वो सिंधी भाई हो, पठान भाई हो, बलोची भाई हो, गिलगिती भाई, जब कलमा गो जो हैं साढ़े सोने मुंडे, वो तुमने बड़ी मुश्किलों से उनसे जान छुड़ाई है। वो हम इधर आ गए तो फिर तुम जो है फिर आलू छोले की चाट ही बनाओगे। एक सारियां जो हीरो ने हमारे लड़कों के साथ होंगी, डरो उस दिन से। इसलिए हम कोई नहीं घबराए हुए। हम तो अभी हम लड़कों को कहेंगे ओए जाओ जाके उठे मीना कुमारी नू फाड़ लो, तो ये तो ऐसे ही चले जाएंगे, बगैर किसी जंग के चले जाएंगे। आप हमारी जान बात सुन रहे हैं, हम घबराए हुए सिर्फ इस वजह से हैं कि जो हमारे अंदर हैं दुश्मन दीन इस्लाम, दुश्मन शरीयत मोहम्मदी, वो जो लोग हैं, जो ये जो ज्यूज़ के जो नुमाइंदे हैं, जो एजेंट हैं, ये जो ख्वारिज हैं, ये जो हैं, ये हमारे जो जितनी रिसोर्सेज हैं उनको डैमेज कर रहे हैं, हमारे बच्चों को शहीद कर रहे हैं। आप मुझे बताइए, इस मौक़ों पे मेरे लिए जो मेरे बच्चे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, पुलिस के या सिक्योरिटी एजेंसी के जो शहीद हो रहे हैं, क्या उनका रंग लाल नहीं है? बेशक। क्या उनको मारने वाले को मैं जफियां डालूं? नहीं। डेमोक्रेसी के लिए, ये मेरी आज़ादी है राय के लिए। हम सिर्फ ये कह रहे हैं इंडिया को कि देखो, जापान का हाल याद रखो, जर्मनी का हाल याद रखो, चाहे आप कितने भी सूरमा हो, लेकिन जीते तो फिर भी नहीं, ना जर्मनी जीता ना जापान जीता, लेकिन जो नाक पे मुक्का पड़ा है अभी तक सीधे नहीं हो सके हो। तो हमारे पास ये जो हमने पटाखे रखे हुए हैं, ये हमने ईद शबरात पे चलाने के लिए रखे हुए हैं, ये आपके लिए रखे हुए हैं। तो ये 2-4 पटाखे अगर आपके हो गए तो फिर आप बरसों जो हैं वो हरे रामा हरे कृष्ण ही गाते रहोगे, फिर इधर मुंह नहीं करोगे। बेहतर है हम अच्छे पड़ोसियों की तरह अपने मामला हल करके, और हम एक दूसरे की जो अल्लाह की नेमतें हैं वो आप आके इधर शेयर करें, हम उधर शेयर करें, एंड वी लिव लाइक ए गुड नेबर्स। राइट, थैंक यू सो मच। बहुत सारे लोगों ने कहा कि जब यूएनओ में इमरान खान साहब ने तकरीर की जिसमें उन्होंने कलमा हक बुलंद किया, ला इलाहा इल्लल्लाह, तो वो तो इस्लामोफोबिया के खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे। तो क्या इस्लामोफोबिया के खिलाफ आवाज़ उठवा के उस कुरान की शिकों को पामाल करना मुसलमानी है? क्या अल्लाह ताला ने सूरह मोमिनून में नहीं कहा कि मोमिन मर्द और मोमिन औरतें अपनी शर्मगाह के अमीन हैं? अगर आप अपनी शर्मगाह के अमीन नहीं तो सादक और अमीन कहाँ से हो गए? क्या ये महराब व मेंबर रसूल के मुहाफिज हैं? हूँ क्या करते हो आप? आपका दिमाग काम नहीं करता है। देखिए, आप मुसलमान नहीं हो। देखिए इस वक्त क्या तुम वक्त की मुसलमानी होती है? नहीं, जो इस वक्त जो पाकिस्तानी हैं, उन्होंने उनका चुनाव किया तो आए ना। आप चुनाव करके, आपने या मैंने तो नहीं वजीर आज़म बनाया था। अगर अबू जहल का चुनाव करते तो फिर मदीना में अबू जहल को ले आते। क्या मदीना में, क्या किसी रियासत मदीना में कोई चर्च बनाया था, कोई सिनागोग बनाया था? तुम कितने गधे हो, मैं तुम्हारे साथ इंटरव्यू नहीं करना चाहता। जिसको अपने दीन का नहीं पता है, मैं उस आदमी के सामने नहीं बैठना चाहता। नहीं जवेद इकबाल साहब, हम तो खान साहब के हक में खिलाफ बात नहीं कर रहे। मैंने हक और मैं तो दीन इस्लाम, मैंने जो हिजरत की, मेरे साथ जो बाप दादा ने, मैं जब 14 अगस्त थी, तो ये आपको पता है 14 और 15 की रात 27वीं रमज़ान मुबारक कहते हैं हम। बेशक। आपकी ज़िंदगी को आपको पता नहीं 27वीं रमज़ान मुबारक की अहमियत क्या होती है? लैलतुल क़द्र। 3 दिन के बाद ईद थी, तो मैं अपने वालिद के साथ ईद बनाने के लिए निकर शिकर पहन के और ट्रकों में गया। आगे आग लगी हुई थी, सिखों का हमला हुआ था। और ये जो है, हम वहाँ से फिर जब आए अपना ट्रकों में बैठ के, तो पाकिस्तान की तरफ आए तो ब्यास का फाटक बंद था, और आगे दोनों तरफ जंगलों में नंगी करपाने लिए सिख बैठे थे। तो भाई मेरा अगर पाकिस्तान ये था, मैं वहाँ से क्यों आया? मैं कोई भूखा नहीं मर रहा था, मुझे कोई नहीं मार रहा था। ये जो मार कुटाई शुरू हुई, ये तो पाकिस्तान बनाने के लिए शुरू हुई।
اس سے پہلے میں وہاں پہ رہ رہا تھا، اور میں نہیں رہ رہا تھا بھائی، لاہور میں داتا گنج بخش صاحب کتنے 100 سالوں سے ہیں آپ کے خیال میں؟ بے شک بے شک کیا، مجھے بتائیے کتنے سو کوئی سال؟ 1700 سالوں سے 1100 سالوں 1100 سے۔ سال۔ اچھا جوید اور اقبال صاحب، اور وہ کہتا ہے کہ میری پرورش اللہ نے نبیوں کی طرح کی، نعوذ باللہ، یہ اس کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ نہیں؟ بالکل ہے، لیکن استغفر میں- اللہ، یہ غلط سٹیٹمنٹ ہے۔ آپ پہلے میں نے یہ پوچھا یہ اسٹیٹمنٹ ہے کہ نہیں؟ ہے بالکل سٹیٹمنٹ۔ تو اس کا ہی تو جب یہ انجری ہوئی تھی، جب یہ باہر جا رہا تھا اور ضیاء الحق صاحب مرد مومن مرد حق نے اس کو واپس لایا تھا، وہ برکی صاحب جو تھے اس کے ہیلتھ منسٹر جو تھے وہ پاکستان کے، اور یہ برکی خاندان میں آپ کو پتہ ہے کہ اس کی والدہ برکی خاندان سے تھیں، جی جی، تو انہوں نے اس کو جو لایا تھا جب انجری ہو گئی تھی، جب ینگ تھا عمران خان، اور اس کو ڈاکٹرز نے ریسٹ کرنے کے لیے کہا تھا، تو اس کے خاندان نے لندن میں ایک فلیٹ لے کے دیا تھا بیٹے، جس میں اس کی نگہداشت ایک برٹش لڑکی کر رہی تھی، جو اس کا کھانا بنانا بھی بناتی تھی، مالش بھی کرتی تھی، اور اس کا کنٹریکٹ اس کے ساتھ کیا تھا، اس کے ساتھ ارینجمنٹ کیا تھا کہ تم میرے لیے ایک یعنی کہ سارے کام کرو گی اور میرے کمپینین ہوگی، اور میں تمہارے لیے ننگا لیٹ کے تم میری پینٹنگ کرو گی جیسے مائیکل اینجلو کی ہیں۔ تو یہ نبیوں کی یعنی کہ ٹریننگ ہو رہی تھی۔ استغفر اللہ۔ تو پھر اگر فضل الرحمان ہو، سنی تحریک ہو، یا وحدت المسلمین ہو، یا طارق جمیل ہو، طاہر القادری ہو، میرے لیے یہ جو ہیں ان کی کوئی وقت رہ جاتی ہے؟ یا جماعت اسلامی کہہ دیتا ہوں، وہ تو ابھی میں یہ آپ کے اس اسٹوڈیو میں بیٹھا ہوں، یعنی کہ یہ صرف یہ کہ یونائیٹڈ نیشن میں اس نے نعرہ لگا دیا، تو جو بندے کٹے اس اسلام کے لیے، جو 20 لاکھ قربانیاں ہم نے دی مسلمانوں نے یہاں آنے کے لیے، جو 70,000 میری مائیں بہنیں بیٹیاں جو ہیں وہ ہیں، کسی نے کنویں میں چھلانگ لگائی، کسی کے پیٹ کاٹ کے بچے کو وہ جو اٹھایا نیزوں پہ، ہم بیوقوف تھے کیا؟ آج جو غزہ میں ہو رہا ہے اس سے بڑی کربلا کہیں برپا ہو سکتی ہے کیا؟ آج اس سے بڑی آج وہ جو یہودی النسل ہیں، آج اس کے بچے عمران خان کے کدھر ہیں؟ وہ جمائمہ کے پاس ہیں۔ بالکل۔ اور یہ آج انڈیا جو حملہ کر رہا ہے ہم پہ، اور یہ جو ساتھ اس کے جتنے خوارج حملہ کر رہے ہیں، یہ جو ہیں یہ عمران خان کے حق میں پریشر ڈیولپ کر رہے ہیں۔ یعنی کہ عمران خان جی اتنا ہاں، اہم ہے اس ان کی کے لیے۔ مدد کے لیے آئے ہیں۔ آئی ایم سیئنگ اٹ آن ایئر، یہ اس کی مدد کے لیے آئے ہیں کہ عمران خان کی رہائی اتنی اہم ہے ہم سب جی، کے لیے، ان کے لیے عمران خان انڈیا کے لیے، کیوں اسرائیل اہم کے لیے۔ ہے؟ جی جی، کیوں کیوں اہم ہے؟ اہم ہے؟ جی کیونکہ عمران خان وہی بیانیہ کے اوپر آیا ہے پاکستان میں جس بیانیہ کے اوپر جیوز اور عیسائیوں نے محمد کو رد کیا۔ آپ کو پتہ ہے کیا بیانیہ تھا وہ؟ بتا دیجیے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیے بیٹے، آپ تاریخ سے اگر واقف نہیں ہیں تو ہو جائیے۔ جی جی، جب سرور کائنات تشریف لائے تو اس سے پہلے آپ جوانوں کے لیے تھوڑی سی میں بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ پہلے نبی ہمارے حضرت آدم کو مانتے ہیں، اور کائنات کے وہ سب سے بڑے ہیں وہ بھی ہیں۔ جب حضرت آدم آئے اور بنی نوع انسان کی ایک اچھی خاصی تعداد موجود تھی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح کو کہا بھائی ایک کشتی بناؤ۔ اب لاہور میں تم اگر کہا جائے کہ یہاں سے ادھر ماڈل ٹاؤن تک ایک کشتی بناؤ، اور تم لگ جاؤ جناب کشتی بنانے میں، 1-2 دن میں تو بنے گی نہیں، وہ تو سال لگتے تھے۔ کشتی بناؤ اور اس میں جوڑا رکھو اور انسان بھی لے جاؤ، اور پھر اللہ تعالیٰ بارش شروع کر دے جو ختم نہ ہو، اور بارش پھر اتنی آ جائے کہ پہاڑ کی چوٹیوں سے اوپر چلی جائے، تو زندہ کون بچا ہوگا؟ تو کوئی بھی نہیں جو کوئی کشتی میں، زیرو انسان بچا ہوگا یا پرند یا چرندہ بچا ہوگا؟ بالکل بھی نہیں۔ تو پھر اللہ میاں نے اگر آپ کو جو بھی ہے، میں کوئی ماہر مذہب کا ماہر نہیں ہوں، کہ اللہ میاں نے اپنی دانست میں اور اپنی سوچ میں یا اپنے کے مطابق، حکم کے مطابق، یعنی کہ اگر میں ریت کے اوپر ایک گھر بناؤں اور پھر اس کو ڈھا دوں اور پھر دوبارہ بنانے لگوں، تو وہ اللہ ہے نا، وہ اللہ ہی کیا جو سمجھ میں آ جائے۔ سبحان اللہ، بے شک۔ تو پھر اللہ نے دوبارہ گھر بنانا شروع کیا،
کس کے ذریعے؟ نوح کی کشتی کے ذریعے. پھر ایک کا بیٹا، نوح کے ایک بیٹے کا نام ہند، اور پھر پھیل گئے، کوئی افریقہ چلا گیا، کوئی یورپ، کوئی ادھر، اور پھر بنی نو انسان دوبارہ اکٹھی ہوئی. پھر جب ایک یعنی کہ پنڈ بس گئے، ایک سائزیبل نمبر آ گیا، تو پھر چنا کس کو؟ ابراہیم کو، کہ یہ لو، یہ پیغام ہے میرا، تم نے یہ جو اس زمین پہ رہنا ہے کس اصولوں کے تحت رہنا ہے. یہ جو فیکٹری میری ہے یہ اللہ میاں کی فیکٹری ہے. جو غالب کہتا ہے ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے، کیا بازی چاہے اتفاق ہے دنیا میرے آگے. یہ اللہ میاں کی فیکٹری ہے دنیا. جیسے فیکٹری میں ایک آپ کا انڈسٹریل اسٹیٹ میں بیٹھا ہوں نا، تو